हेलो फ्रेंड्स, सभी को जय माता दी, जय माँ काली। आज है दिन वीरवार का 8 तारीख है। आज सुबह मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई कि बता नहीं सकती। गुस्सा भी बहुत आया है। मेरे हस्बैंड ने मेरी डांटा भी बहुत है। मैं बच्चों की टाइमिंग में बच्चों के ऊपर गलती मेरी थी, इसलिए डांट तो खानी पड़ी मेरे को। गुस्सा भी बहुत आ रहा था मुझे, पर क्या करती, कुछ नहीं बोलना, छोड़ो। मैं समझी कि स्कूल की टाइमिंग पहले ही की है। 9 बजे का स्कूल हो गया था ना, तो 9 बजे की टाइमिंग में ध्यान से एकदम ही उतर गई कि बच्चों को सुबह 7 बजे जाना है। यानी बच्चे 2 दिन से सुबह 7 बजे ही जा रहे हैं, और आज मेरे दिमाग से एकदम टाइमिंग निकल गई कि बच्चे 9 बजे ही जाएंगे। और जब 7:10 पे मेरे बच्चे बस से जाते हैं, तो इतना वो नहीं था। तो जैसे कंडक्टर का फ़ोन आया, मैम आपके बच्चे अभी तक स्टॉप पे आप ले आइए, हम स्टॉप पे पहुंचने वाले 5 मिनट में। तो मैं एकदम से हड़बड़ी से उठी, मतलब ये क्या हो गया। और आज तो बच्चों को 7 बजे जाना था, और बल्कि 2 दिन से बच्चे 7 बजे ही जा रहे थे। आज मेरे दिमाग काम नहीं करा बिल्कुल भी। 7 बजे मेरे बच्चे, आज दोनों की छुट्टी हो जाएगी, दोनों बच्चे की छुट्टी हो जाएगी। और इसके पापा मेरे को डांटने में लगे, रात को टाइम से नहीं सोते, सुबह टाइम से नहीं उठते। मैं उठ गई थी। पहले हमारा पानी रात को आता है, रात को पानी आता है, और सुबह 7 बजे, 7:30, 8 बजे तक आता है पानी। तो मैं सुबह के 4 बजे मोटर चलाकर सो गई। टंकी भर गई मेरी, तो टंकी जैसे भरी, बैल बज गई, मैं मोटर बंद कर फिर जाकर सो गई। फिर बज गए 6 बजे मेरी आँख खुली। मैंने 6 बज गए, मतलब अभी उठ के क्या करना है, सो जाती हूँ। मतलब बच्चों को तो 9 बजे जाना है ना। अगर मैं 7 बजे भी उठूँगी तो फिर 9 बजे तक बच्चों का अच्छा खासा लंच बन जाएगा। मेरे ध्यान में यही थे। और फिर जैसे बस वाले कंडक्टर का फ़ोन आया, बाप रे, इसके पापा वो शुरू हुए, वो बोलना शुरू हुए, तुम्हारा ध्यान नहीं है स्कूल में, ये है वो है, इतने फीस जाती है, ये है वो है, बस की भी फीस जाती है, ये बहुत बातें सुनाए। फ्रेंड्स, फिर आधा घंटा था, दोनों बच्चे फटाफट से रेडी हुए, फ्रेश हुए, ब्रश करे, हाथ मुँह जो करना था फटाफट से हुए। एक बेटे को मैंने तैयार करा फटाफट से, दूसरे बेटे को भी फिर कोट वोट जल्दी जल्दी से पहनाया। यानी मेरे बच्चे दोनों ही अपना आप से ही तैयार हो जाते हैं, पर आज मैंने उनकी हेल्प करी तैयार होने में भी। फटाफट मैंने जल्दी, जहाँ वो आराम से आधा घंटा लेते थे तैयार होने में, आज मैंने उन्हें फटाफट 10 मिनट में तैयार करा, दोनों बच्चों को। फटाफट से उनका लंच भी नहीं बनाया, रात का खाना था वो मैंने बच्चों को दिया। मेरे को बहुत दुख लगा, बहुत ही ज़्यादा। तो आज मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी। भला रात का खाना था, वो मैंने अच्छे से गर्म करके बच्चों के टिफ़िन में पैक करके दे दिया। फिर उनको नमकीन पसंद है, आलू भुजिया चाट वाली होती है ना, वो उन्हें बहुत पसंद है, तो वो बनाकर उनके बैग में बिस्किट का पैकेट रख दिए और फ्रूट रख दिए कि बच्चे भूख अगर पसंद ना आए तो नमकीन है, फ्रूट्स हैं, बिस्किट हैं, ये खा लेंगे। मेरे दिल को तसल्ली थी कि मैंने बच्चों को इतना लंच दिया है, अगर वो ये चीज़ भी खाएंगे फिर भी भूखे नहीं रहेंगे। इतनी जल्दी जल्दी मैंने फ्रेंड्स करा, इतनी जल्दी जल्दी करा। मेरे फ्रेंड्स बोलने की बहुत गंदी आदत हो गई, ये छोड़ूंगी, ये मेरे को अच्छा नहीं लगता। मैं जैसे नॉर्मली से किसी से बात कर रही हूँ ना, वैसे ही मैं आप लोगों से बात करना चाहती हूँ, आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ। जैसे मैं किसी फ्रेंड से, किसी सहेली से ऐसे बैठ के बातें नहीं करते, बताते हैं
کہ آج ایسے ہو گیا، میرے ساتھ ایسے ہو گیا، یہ ہے وہ ہے. تو آج یہی ہوا، میں ڈانٹ بھی پڑی، غصہ بھی بہت آ رہا تھا کہ میں کیا بولوں، غلطی میری ہے. اس کے پاپا بھی سو رہے تھے، وہ رات کو تھک گئے تھے، رات کو لیٹ آئے تو ان کی بھی آنکھ نہیں کھلی. جب میں اٹھائی 7 بجے، جب وہ اٹھے مطلب اٹھتے کے ساتھ ہی کنڈکٹر کا جیسے ہی فون آیا، فون اس کے پاپا کے پاس ہی آتا ہے، یہی چھوڑنے جاتے ہیں. جیسے ہی فون آیا ہماری تو بینڈ بج گئی اچھی خاصی. پھر فٹافٹ سے دونوں بچوں کو تیار کرے، بس تو نکل چکی تھی. پھر ہم چھوڑ کر آئے. پہلے چھوٹے بیٹے کو، یعنی دونوں بچوں کے ہمارے اسکول الگ ہیں، ایک ہی اسکول میں نہیں جاتے، دونوں الگ الگ اسکولوں میں جاتے ہیں. پہلے پھر چھوٹے بچے کو چھوڑے اسکول میں. اور دیکھو میں کتنی بیوقوف ہوں، جب مجھے پتہ ہے کہ بس نکل چکی ہے، جب بھی میں نا ایڈیٹوں کی طرح ایسے ہی چلی گئی، پتلی سی شال اوڑھ گئی، نہ ساکس پہن کے گئی نہ کچھ پہن کے گئی، اور ایسے ہی چلی گئی گاڑی میں بیٹھ کے. چھوٹے بیٹے کو چھوڑا، اس کا تو اسکول پاس میں ہی ہے. بڑے والے بیٹے کا تو اسکول باپ رے بہت دور ہے. وہ میری حالت خراب ہوئی ٹھنڈ میں. صرف ایک تو ہوا اتنی تیز چل رہی، اور گاڑی میں بیٹھ کے جب چلو تو اس گاڑی پہ باپ رے کتنی تیز ہوا لگتی ہے. مطلب ٹھنڈ کے ہمارا بن گئی، کلفی بن گئی میری تو. اور گھر جیسے بس میرے کو یہ لگ رہا تھا بچوں کا کہ اسکول کا گیٹ نہ بند ہو جائے. پھر بھی ہم راستے میں ٹرافک نہیں ملا، اور میرے بچے اسکول میں دونوں ہی ٹائم سے پہنچ گئے، بلکہ 8 بجنے میں 10 منٹ تھے جب اسکول پہنچ گئے. ان کی بس بھی ہمیں راستے میں مل چکی تھی، پر اس کے پاپا نے بس میں نہیں بٹھایا، بولا میں ہی چھوڑ کر آؤں گا آج. بولا اچھا ٹھیک ہے. پھر ہم ہی چھوڑ کر آئے. چھوڑ کر اتنی دور اسکول ہے تو اس لیے ہم نے بچوں کی بس لگا رکھی. اب سوچو، اب بس لگی ہوئی تو کتنی دور اسکول ہوئیں گے. بس جب ہی لگتی ہے جب اسکول دور ہوتے ہیں، نہیں پاس میں تو خود بھی چھوڑ آتے ہیں، دور کے تو ایسے یہی ہوتا ہے. اب میں پاگل تھی، ڈفر ہوں میں ایک دم. یہ صبح ایسے ہی چلے گئی، جب کہ میرے کو پتہ تھا کہ بس چھوڑ چکی ہے، چھوڑ کر آنا اتنے دور تو ٹھنڈ لگے گی، میں کچھ پہن لوں کچھ. پر مجھے یہی لگ رہا تھا کہ میرے بچوں کی آج چھٹی نہ ہو جائے، ایگزام چل رہے ہیں، چھٹی نہیں ہونی چاہیے. بس اسی ہبڑ دھبڑ میں چلی گئی. اور جب میں گاڑی پہ بیٹھ کر گئی، آدھے راستے تک کچھ نہیں ہوا. جب آگے ہائی روڈ آئے، سڑکیں آئیں بڑی بڑی، پل آیا، جب میری حالت خراب ہو گئی. میں نے آج تو کلفی بن گئی میری. گھر پہ آتے کے ساتھ ہی میں تو رجائی میں ایسے بیٹھی کہ اٹھنے کا نام نہیں لی. بیٹھ کے رجائی میں کم سے کم 2 گھنٹے رجائی میں بیٹھی رہی، ٹھنڈ نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہی. پھر یہ بولے میں پانی لگا دیتا ہوں ٹھنڈا، نہیں گرم پانی لگا دیتا ہوں، تو نہا لے ٹھیک ہو جائے گی. ملا ہاں یہ ٹھیک ہے. پانی لگا دیے، اور میں پھر چائے بھی بنا دی میرے لیے. میرے کو یہ بھی ڈانٹے، پھر دوبارہ ڈانٹ کھائی میں نے. ایسے ہی چلتی اٹھ کے یہ ہے وہ ہے، تو کو پتہ ہے بچوں کو چھوڑ کر آنا ہے تو جیکٹ پہن لیتی، ساکس پہن کے چلتی. یہ ہے وہ. میرا مطلب آج میرا دماغ ہی کام نہیں کر رہا تھا. پتہ نہیں میرے دماغ میں کیا گھسا ہوتا ہے، کون سی ٹینشن، کیا میرے کو خود ہی نہیں سمجھ آتا. کبھی کبھی ہو جاتا ہے نا کہ دماغ کام نہیں کر رہا ہوتا، پتہ نہیں کتنی باتیں ہوتی ہیں، کہاں کی ہوتی ہیں، کون سی ہوتی ہیں، گھومنے لگ جاتی ہیں کہ خود کو ہی نہیں پتہ ہوتا کہ میرے کو کیا کرنا ہے، کون سی بات کرنی ہے، کیا کرنی ہے. میرے کو خود ہی نہیں سمجھ میں آ رہی تھی باتیں، اسی لیے ہو گئی گڑبڑی. اب میں کیا کر ہو گئی تو ہو گئی. اپنے دل کو میں تسلی دے دی، ہو گئی تو ہو گئی، آگے سے میں دھیان رکھوں گی، ہے نا، یہی ہو سکتا ہے. اور میں آئی برو نہیں بنوا رہی. یہ تو سارے فنکشن تو نکل گئے، آئی برو کرواؤ. غصہ تو آتا ہے میرے کو بہت زیادہ. 150 روپے لگ جاتے ہیں آئی برو بنوانے میں بھی.